अस्सलाम वालेकुम, मैं इमरान लतीफ़। आप देख रहे हैं प्रोग्राम पोल और आज 10 जून है। आज हम बात करेंगे सिंथिया रिची पे। सिंथिया रिची कौन है? सिंथिया रिची का पाकिस्तान आखिर दूसरा घर क्यों है? उसके पीछे क्या मकासद हैं? उसके पीछे कौन लोग हैं? पिछले 10 साल से वो खातून आ रही हैं और जा रही हैं और अपने बयानात में वो पाकिस्तान को अपना दूसरा घर कहती हैं। ज़ाहिर है पाकिस्तान एक इस्लामी मुल्क है, वो अपने मेहमान को, अपने गेस्ट को बड़ी इज़्ज़त देता है और रिस्पेक्ट देता है। एक फ्रीलांसर जर्नलिस्ट आती हैं और वो ब्लॉगर भी अपने आप को बताती हैं, और उसके बाद रिची जो है आकर पाकिस्तान का सॉफ्ट इमेज जो है वो सामने लाने के ऊपर दिन रात मेहनत करती है और लोग देख रहे हैं। लेकिन इसी दौरान वो अंडर कवर अपना को काम कर रही थी। मतलब उसकी किसी की जैसे कि वो लॉन्चर थी या उसके पीछे उसकी कोई अज़ाइम कुछ अच्छे नहीं थे। अरसा चलता गया, लोगों से वो मिलती गई, ईवान सदर तक पहुंची, प्राइम मिनिस्टर हाउस तक पहुंची, बड़े बड़े वज़ीरों मशीरों उस वक़्त की हुकूमत के बड़े बड़े बुर्जों के पास वो पहुंची, जिसमें से रहमान मलिक के ऊपर इल्ज़ाम है कि रहमान मलिक ने उनके साथ रेप किया। रहमान मलिक के बाद यूसुफ रज़ा गिलानी है, यूसुफ रज़ा गिलानी के बाद मखदूम शहाबुद्दीन है, मखदूम शहाबुद्दीन के बाद बिलावल को भी उन्होंने आड़ो हाथों लिया। तो सिंथिया रिची 10 साल से इसका आना जाना, और 52 एंट्रीज़ हैं इनकी पाकिस्तान की, जो अमेरिका से पाकिस्तान आना जाना, और फिर यहाँ से इंडिया भी इनका आना जाना है। ये सारी चीज़ें खैर अपनी जगह पे, लेकिन अब जो सुनने में आ रहा है वो ये आ रहा है कि इनके पास 30 जून तक पाकिस्तान का वीज़ा वैलिड है। इनको इनविटेशन कौन देता रहा, इनको वहाँ से कौन भेजता रहा? जहाँ तक मेरी इतलात है इनको मखदूम शहाबुद्दीन ने बुलवाया और इनको हुसैन हक्कानी ने फ़र्स्ट टाइम वीज़ा अलाउ किया पाकिस्तान का। और सबसे बड़ी बात है कि पीटीआई के अंदर बड़े एक अहम वज़ीर हैं, उनकी बेटी इनको साथ लेकर घूमती रही, और उनकी बेटी ही उस वक़्त के इंटीरियर मिनिस्टर रहमान मलिक के पास लेके गई, मगर उस वक़्त भी रहमान मलिक ने इनकार कर दिया कि जी मैं इनको अलाउ नहीं करूँगा, मतलब जहाँ का वो विज़िट करना चाहती थी। खैर 2018 और 2019 के अंदर उन्होंने वो तमाम तर चीज़ें विज़िट की जो उसके मकासद के अंदर थी। चलते चलते मोहतरमा जो हैं वो एक अजीब से रास्ते पे चल पड़ी। उनका कहना है कि मेरा रेप किया गया है ईवान सदर में। तो मैडम रिची, रेप जो हैं वो ईवान सदर में नहीं किए जाते, रेप जो हैं वो प्राइम मिनिस्टर हाउसेस में नहीं किए जाते, रेप जो हैं वो अपने घरों में बुला के नहीं किए जाते। सबसे पहली बात तो ये है कि आप के मकासद क्या हैं यहाँ आने के, और आपकी ड्यूटी क्या थी, और आप यहाँ पर ब्लॉगर की हैसियत से आए हैं और आपने पाकिस्तान का इमेज, सॉफ्ट इमेज उठाया, बड़ा अच्छा इमेज आपने उठाया। आपने तो ब्लैकमेलिंग की इंतहा कर दी। तो अब ये जो लोग मुतासरा हैं, जिनमें सबसे बड़े मुतासरा जो हैं वो रहमान मलिक हैं। रहमान मलिक को मैं ज़ाती तौर पे जानता हूँ, वो तो ना ही तो ऐसे वो शख्स हैं, ना ही वो ऐसा को काम करते हैं, और उनको बड़ा सियाना मतलब सियासतदान कहा जाता है, बड़ा अक्लमंद सियासतदान कहा जाता है। तो रही बात कि वो आपके साथ रेप करेंगे, मैं तो कम अज़ कम इस चीज़ को नहीं मानता कि रहमान मलिक एक गैर मुल्की जर्नलिस्ट को ईवान सदर में जाके रेप करेगा। ये तो खैर कोई भी थोड़ा सा भी बाशऊर आदमी जो थोड़ा सा भी शऊर रखता है वो इस बात को किसी सूरत भी तस्लीम नहीं करेगा। मैडम रिची जो हैं, अब उनका अगला टारगेट है पीटीआई। पीटीआई में वो एक बहुत अहम सेनेटर को एक्सपोज करने वाली हैं, जो उनके साथ महफिलों में आते जाते रहे, मतलब डिप्लोमेटिक में आगे पीछे उनके साथ उनका बड़ा बैठना उठना था। खैर हर बंदा सिंथिया रिची को जानता है, हर बंदा मतलब उसके साथ ताल्लुक़ रखता है। आज मैंने उनके मोबाइल नंबर पे उनसे रब्ता करने की कोशिश की, मेरी उनसे बात नहीं हुई। मेरी रहमान मलिक साहब से बात हुई, उन्होंने कहा कि मैं अपनी कानूनी चाराजोई कर रहा हूँ, जिसमें उन्होंने ये कहा कि मैंने इंतज़ामिया को लिखा है, मैंने बाकी दीगर सियासतदानों को लिखा है कि इसकी सिक्योरिटी का बंदोबस्त किया जाए। अभी भी उनकी टीम जो है, मीडिया सेल जो है वो एक्टिव है, और वो लम्हा ब लम्हा इस मैडम रिची के हवाले से आगाही दे रहा है कि जी अपने वो बयानात दे रहे हैं। ज़ाहिर वो काउंटर करेगा, सारी ज़िंदगी उस बंदे ने अपनी सियासत में लगा दी, एक बिजनेसमैन फैमिली से तल्लुक़ रखता है। ज़ाहिर है उसकी औलाद, कोई भी शख्स हो तो ज़ाहिर उसकी औलाद उससे पूछेगी ये क्या है, इस उम्र के हिस्से में आप ये क्या कर रहे हैं। खैर रहमान मलिक को टारगेट किया गया। रहमान मलिक को टारगेट क्यों किया गया? जहाँ तक मेरी एक नाक़स सी रहे, रहमान मलिक हमेशा अमेरिका के ख़िलाफ़ बोले, रहमान मलिक हमेशा इंडिया के ख़िलाफ़ बोले। रिची इंडिया भी आती जाती है, रिची अमेरिकन है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। रिची का मकसद क्या था? अब रिची के पास इतनी इतलाआत, और रिची को वो कौन सा ऐसा तबका है जो एज ए लॉन्चर
اس کو سپورٹ کر رہا ہے. مطلب ابھی بہت سارے صحافی بھی اس حمام میں ننگے ہوں گے, بہت سارے سیاستدان ہیں, نون لیگ ہے, چاہے جتنے بھی لوگ ہیں وہ ہوں گے, اور زیادہ دیر تک میں اس میڈم ریچی کو پاکستان میں رکتے نہیں دیکھ رہا. 30 جون ان کی ایکسپائری ڈیٹ ہے ان کے ویزے کی, اور یہ بزنس ویزا پہ آئی ہوئی ہیں, اور کبھی وہ ایف آئی اے سائبر کرائم میں جا کر کسی کو تڑیاں دے رہی ہیں, اور پھر ان کے خلاف جا کے ٹویٹ کرتی ہیں. خیر, تمام عدالتی چارہ جو یہ بھی کی جا رہی ہے, جو متاثرہ ہیں رشی کے ڈسے ہوئے ہیں, اور سیکنڈ یہ ہے کہ یہ پی ٹی آئی کے ساتھ بھی گل کھلانے والی ہے, اور نون لیگ کے ساتھ بھی. لیکن صحافی, بڑے ایسے صحافی جو بڑے تھوڑے ہوئے صحافی, جن کو میں اکثر کہتا ہوں کہ نام نہاد صحافی اینکر صاحبان بھی اس کی زد میں آئیں گے, کیونکہ رشی نے پلاننگ کے ساتھ یہ سارا کام کیا. اس نے پلاننگ کے ساتھ, اس کا مقصد کچھ اور تھا, اس نے اپنا فیس سامنے کچھ اور کیا. وہ اپنا کام کرتی کہ ظاہر ہے انڈر کور ایک بندہ جب ہوتا ہے یا بندی ہوتی ہے تو وہ اپنے حساب سے اپنی ڈیوٹیز کو سر انجام دے رہا ہوتا ہے یا دے رہی ہوتی ہے. رشی آگے جا کے کیا کرے گی یہ تو آگے کی بات ہے, لیکن اب بات کریں گے ہم کورونا پہ. کورونا اس وقت کورونا پیک پہ ہے, اور میرا خیال ہے کہ پرائم منسٹر آف پاکستان کو ایمرجنسی لگا دینی چاہیے, فوج کو طلب کر لینا چاہیے. حالات جو میں دیکھ رہا ہوں آنے والے وقتوں میں, اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے, میں لوگوں کو کورونا پیشنٹس کو, میں بلکہ اس عوام کو یہ سب غلط ہو جیسا میں یہ کہہ رہا ہوں, اللہ کرے میں پھر ریپیٹ کروں گا یہ سب غلط ہو, میں لوگوں کو سڑکوں پر پڑا دیکھ رہا ہوں. پاکستان کہیں مثال بننے تو نہیں جا رہا, لگتا مجھے کچھ ایسا ہی ہے. لیکن عمران خان صاحب, آپ کو چاہیے فل فور تمام صوبائی حکومتوں کو اعتماد میں لے کے فل فور ایک ایسا حکمت عملی کا مظاہرہ کریں, اور اس کی روک تھام کے لیے اس کے اوپر ایمرجنسی لگائیں, فوج کو بلائیں, کرفیو لگائیں, کچھ بھی کریں. لیکن یہ نہ ہو کہ کہیں پاکستان ایک تاریخ بن کے رہ جائے کورونا کے حوالے سے. اللہ نہ کرے. میں پھر یہ کہوں گا آخر میں, کورونا تو اپنی جگہ, حکومت پاکستان, پرائم منسٹر عمران خان اکثر و بیشتر ان کے جو بیانات ہیں وہ آپس میں ٹکراتے ہیں. لیکن اس سینسٹیو ایشو پہ کورونا کے حوالے سے کہ مزدور کو گھر بیٹھے راشن ملے گا, کاروباریوں کو کاروبار ملے گا, مالک مکان اور جو تاجر برادری ہے وہ کسی کرایہ دار سے کرایہ نہیں لیں گی. یوٹیلیٹی بلوں کی مد میں سبسڈی دی جائے گی, اور ان سے بلز نہیں لیے جائیں گے. جہاں تک بات ہے بلوں کی, تو بل ڈبل آ رہے ہیں, گیس کے بل ڈبل چارج کیے جا رہے ہیں, بجلی کے بل ڈبل چارج کیے جا رہے ہیں. آج ایک شریف آدمی میرے پاس لے کے آیا ایک بل, اور اس نے کہا جی میں 3 مرلے کے گھر میں رہتا ہوں اور میرا 1 لاکھ سے زیادہ سوئی گیس کا بل آیا ہوا ہے. میں کہاں سے دوں, میں نے تو زندگی میں کبھی اتنا بل نہیں دیکھا, اور میرا گھر میں ایک چولہا ہے, اور میرے 3 بچے ہیں, اور میری بیوی ہے, اور میری بوڑھی ماں ہے, اور ہم یہ گیس کا بل کہاں سے ادا کریں گے. جناب عمران خان صاحب, آپ کو اس کو سیریس لینا ہوگا, اور ان اداروں کو کھچائی کرنی پڑے گی آپ کو بڑے اچھے انداز میں, جو آپ کے اعلانات کے اوپر امپلیمنٹ نہیں کرتے. شاید وہ کورونا سے بھی زیادہ خطرناک ہے, جو آپ کی باتوں کو ہوا میں اڑا دیتے ہیں, یا پھر مخالفین جو ہے, سیاسی دھڑے جو ہیں, وہ آپ کورونا کے اوپر اور آپ کے بیانات کے اوپر اپنے مختلف قسم کے وہ مطلب تبصرے کرتے ہیں. یہاں پر قوم کو ایک ہونا چاہیے, ہمیں ایک ہو کر بیٹھنا چاہیے, ایک ہو کر اس ناگہانی آفات سے لڑنا چاہیے, ایک دوسرے کا ساتھ دینا چاہیے, نہ کہ ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچنی چاہیے. کورونا میں آگے بہت خطرناک دیکھ رہا ہوں. میرا تمام پاکستانیوں سے یہ اپیل ہے کہ اس کو سیریس لیں, اور جو حالات آگے نظر آ رہے ہیں وہ دن بدن بڑھتے نظر آ رہے ہیں, اور بہت خطرناک حالات میں دیکھ رہا ہوں اس وقت. سنتھیا ریشی آگے چل کے ایک بڑا انکشاف کرنے جا رہی ہیں, اور باقی جو سیاسی مافیا ہیں, سیاستدان ہیں, بڑے بڑے جو اس پورے حمام میں برابر کے شریک ہیں, ننگے ہیں, وہ سب اپنے اپنے گھروں میں منہ چھپائے بیٹھے ہیں کہ کس ٹائم پہ کون سا ٹویٹ اور کس ٹائم پہ کون سا بیان ایسا آتا ہے اور کس کو شرمندگی کا باعث بننا پڑے گا. رحمان ملک تو ڈیمیج ہوئے, اور یوسف رضا گیلانی بھی, مخدوم شہاب الدین بھی, بلاول کو بھی آڑے ہاتھوں لیا گیا. لیکن اب آگے کوئی ڈیمیج نہ ہو, اس عورت کے بارے میں سب قانون نافذ کرنے والے اداروں پر بیٹھ کر سوچنا چاہیے کہ اس رچی کا ایجنڈا کیا ہے, اور اس کے پیچھے کون ہے, اس کو کون مطلب پاکستان کے اندر اتنی ایکسیس ہے کہ وہ ہر بندے کو جانتی ہے, ہر بندہ اس کو جانتا ہے, اور وہ سر عام ہر جگہ آ رہی ہے, جا رہی ہے.
یہ کوئی مجھے نہیں لگتا کہ یہ کوئی جرنلسٹ ہے، اور یہ نہ ہی اس کا کسی ادارے سے تعلق ہے. یہ ایک مشکوک ایکٹیویٹیز ہے اور اس کے اوپر نوٹس لینا چاہیے. اور پھر 30 جون کو اس کا بزنس ویزا ہے اور وہ ختم ہو رہا ہے، اور اس کو واپس گھر بھیجنا چاہیے. رحمان ملک صاحب، آپ کو کہیں ایسا تو نہیں کہ یہ سزا ملی کہ آپ انڈیا کے خلاف بڑے بیانات دیتے ہیں، اور رشی جو ہے اس کا انڈیا آنا جانا ہے، اور جہاں تک میرے ذرائع وہ یہ بتا رہے ہیں کہ اگلا ٹارگٹ اس کا انڈیا ہے. کہیں یہ کی لانچر تو نہیں ہے؟ خیر امریکن تو میڈم ہیں ہی، لیکن اس کے علاوہ مجھے لگ رہا ہے کہ اس میں کچھ کالا ہے دال میں، یا ساری دال ہی کالی ہے. بہرحال اجازت دیجیے گا عمران لطیف کو. السلام علیکم.